مر کر بھی چاہیں گے تیرے چاہنے والے, دنیا کوئی مرنے سے بڑا کام نہیں, کام نہیں جی بہت کوئی رہا ہے. لوگ مرنے کے بعد یہ فلنوا بھائی کے مر گئے, ارے فلنوا کا باپ, ارے کے فلنوا کے باپ, بعد میں جب پتا چلا فلن بھلے والا مر گیا, کچرے آدمی تھا, ٹھیک ہے. یہ جو چوچو چوچو جو کیا بس یہی اس کا کرم تھا, تو سارا کما تو سب رہا ہے.